مطلب حاضر کرتا ہوں کہ ہر سمت ہے ایک کرب کا ماحول زمین پر، ہر سمت ہے ایک کرب کا ماحول زمین پر، انسان کو تسکین نہیں ملتی کہیں پر، ہر سمت ہے کرب کا ماحول زمین پر، سنیے گا شعر سناتا ہوں، ہر سمت ہے کرب کا ماحول زمین پر، انسان کو تسکین نہیں ملتی کہیں پر، مظلوم کی اب جان کا اللہ نگہباں، مظلوم کی اب جان کا اللہ نگہباں، سرخی نظر آتی ہے حکومت کی جبی پر، مظلوم کی اب جان کا اللہ نگہباں، مظلوم کی اب جان کا اللہ نگہباں، سرخی نظر آتی ہے حکومت کی جبی پر، ہم کہتے ہیں نظروں میں رہے دار بقا بھی، ہم کہتے، دوسرا مصرع سنیے گا، ہم کہتے ہیں نظروں میں رہے دار بقا بھی، وہ کہتے ہیں جو ہونا ہے ہونا ہے یہیں پر، مظلوم کی اب جان کا اللہ نگہباں، سرخی نظر آتی ہے حکومت کی جبی پر، سرخی نظر آتی ہے حکومت کی جبی پر، ہم کہتے ہیں نظروں میں رہے دار بقا بھی، ہم کہتے ہیں نظروں میں رہے دار بقا بھی، وہ کہتے ہیں جو ہونا ہے یہیں پر، شعر سنیے گا، وہ فیصلہ صادر ہوا قاضی کی زبان سے، وہ فیصلہ صادر ہوا قاضی کی زبان سے، ایک داغ لگا بیٹھا عدالت کی جبی پر، فیصلہ صادر ہوا قاضی کی زبان سے، وہ فیصلہ صادر ہوا، وہ فیصلہ صادر ہوا قاضی کی زبان سے، ایک داغ لگا بیٹھا عدالت کی جبی پر، ایک داغ لگا بیٹھا عدالت کی جبی پر، ہاں شعر سنیے گا، بڑا نازک سا شعر پیش کر رہا ہوں، کہ وہ فیصلہ صادر ہوا قاضی کی زبان سے، ایک داغ لگا بیٹھا عدالت کی جبی پر، ہر سمت ببولوں کے درختوں کی ہے جھاڑی، ہر سمت ببولوں کے درختوں کی ہے جھاڑی، گل کیسے کھلے کوئی حکومت کی زمین پر، ہر سمت ببولوں کے درختوں کی ہے جھاڑی، گل کیسے کھلے کوئی حکومت کی زمین پر، شعر سنیے کہ اسپشٹ نگاہی کا تدارک نہیں کوئی، اسپشٹ نگاہی کا تدارک نہیں، شعر سنیے گا، اسپشٹ نگاہی کا تدارک نہیں کوئی، بد شکل کو اعزاز ملے اور ہنسی پر، میں واٹس اپ کے دور والوں کے سامنے شعر پڑھ رہا ہوں، جہاں ایک طرف گنایا گیا ہے کہ کون تھا اور دوسری طرف کون ہے، کہاں منموہن سنگھ اور کہاں، ارے وہ نام کیا ہے بھائی، ایرانی اس کے نام کے ساتھ لگا ہے، آپ سوچو، ہر سب ببولوں کے درختوں کی ہے جھاڑی، گل کیسے کھلے کوئی حکومت کی زمین پر، اس پست نگاہی کا تدارک نہیں کوئی، بد شکل کو اعزاز ملے اور ہنسی پر، شعر سنیے گا، ہر سمت نظر آنے لگے مرحب و انتر، دیکھیں میں گریز کر رہا ہوں، ہر سمت نظر آنے لگے مرحب و انتر، لگتا ہے کہ ہم لوگ ہیں خیبر کی زمین پر، ہر سمت نظر آنے لگے مرحب و انتر، ہر سمت نظر آنے لگے مرحب و انتر، ہر سمت نظر آنے لگے مرحب و انتر، لگتا ہے کہ ہم لوگ ہیں خیبر کی زمین پر، سماعت فرمائیے گا، یہی قافیہ پھر پیش کرتا ہوں، ہر سمت نظر آنے لگے مرحب و انتر، لگتا ہے کہ ہم لوگ ہیں خیبر کی زمین پر، اللہ محافظ ہے، اللہ محافظ ہے تو اب اپنے ہی گھر کا، اللہ محافظ ہے تو اب اپنے ہی گھر کا، بت پوجنے والے بھی ہیں کعبے کی زمین پر، اللہ محافظ ہے تو اب اپنے ہی گھر کا، اللہ محافظ ہے تو اب اپنے ہی گھر کا، بت پوجنے والے بھی ہیں کعبے کی زمین پر، حضرات شعر پیش کرتا ہوں، شعر سنیے گا، کہ اللہ محافظ ہے تو اب اپنے ہی گھر کا، بت پوجنے والے بھی ہیں کعبے کی زمین پر، کعبے کی زمین محرم اسرار صدا ہے،
کعبے کی زمین محرم اسرار صدا ہے، ہم نام محمد بھی تو آئے گا یہیں پر۔ کعبے کی زمین محرم اسرار صدا ہے، ہم نام محمد بھی تو آئے گا یہیں پر۔ سماعت فرمائیے گا، جاں دیتے ہیں ہم، جاں دیتے ہیں اس واسطے ہم ماہ مبی پر، جاں دیتے ہیں، جاں دیتے ہیں اس واسطے ہم ماہ مبی پر، کرتا ہے ضیا پاشی خضرا کی زمین پر۔ بڑے آسانی سے مرتا سنا، ایک سلوات پڑھے محمد والے۔ جاں دیتے ہیں، جاں دیتے ہیں اس واسطے ہم ماہ مبی پر، کرتا ہے ضیا پاشی خضرا کی زمین پر۔ شعر سنیے گا، وہ بن گئی خود اس کے مقدر کا اجالا۔ شعر سنیے گا، شعر پیش کرتا ہوں۔ وہ بن گئی خود اس کے مقدر کا اجالا، خاک در زہرا تھی جو زہرا کی جبیں پر۔ وہ بن گئی خود اس کے مقدر کا اجالا، وہ بن گئی خود اس کے مقدر کا اجالا، خاک در زہرا تھی جو زہرا کی جبیں پر۔ حیدر کے مخالف سے محبت نہیں ہم کو، حیدر کے مخالف سے محبت نہیں ہم کو، معراج نہیں دیتے گمانوں کو یقین پر۔ حیدر کے مخالف سے محبت نہیں ہم کو، معراج نہیں دیتے گمانوں کو یقین پر۔ حضرات شعر سنیے گا، کہ حسنین ہیں دوشے شہ اولاد پہ بیٹھے۔ جان بھائی، حسنین ہیں دوشے شہ اولاد پہ بیٹھے، یہ دیکھیے کیا خوب نگینے ہیں نگین پر۔ حسنین ہیں دوشے شہ اولاد پہ بیٹھے، یہ دیکھیے کیا خوب نگینے ہیں نگین پر۔ شعر سنیے گا حضرات، شعر پیش کرتا ہوں۔ یہ دیکھیے کیا خوب نگینے ہیں نگین پر، رہتا ہے میری نظروں میں شبیر کا روضہ، رہتا ہے میری نظروں میں شبیر کا روضہ، میں دیکھ لیا کرتا ہوں جنت کو زمین پر۔ رہتا ہے میری نظروں میں شبیر کا روضہ، میں دیکھ، ایک شعر پیش کرتا ہوں سنیے گا، رہتا ہے میری نظروں میں شبیر کا روضہ، میں دیکھ لیا کرتا ہوں جنت کو زمین پر۔ ایک اجر رسالت ہے تو ایک شانی عبادت، ایک اجر رسالت ہے تو ایک شان عبادت، ایک نقش ہے سینے پہ تو ایک نقش زمین پر۔ رہتا ہے میری نظروں میں شبیر کا روضہ، رہتا ہے میری نظروں میں شبیر کا روضہ، میں دیکھ لیا کرتا ہوں جنت کو زمین پر۔ ایک اجر رسالت ہے تو ایک شانی عبادت، ایک اجر رسالت ہے تو ایک شانی عبادت، ایک نقش ہے سینے پہ تو ایک دا ایک نقش زمین پر، ایک نقش ہے سینے پہ تو ایک نقش جبی پر۔ ایک اجر رسالت ہے تو ایک شانی عبادت، ایک نقش ہے سینے پہ تو ایک نقش جبی پر۔ قربان ہوا دل جو ہی سجادے حزین پر، قربان ہوا دل جو ہی سجادے حزین پر، الفت کا اثر دیکھا گیا میری جبی پر۔ قربان ہوا دل جو ہی سجادے حزین پر، الفت کا اثر دیکھا گیا میری جبی پر۔ صدقہ تھا اسی کا جو زلیخا ہوئی صدقے، صدقہ تھا اسی کا جو زلیخا ہوئی صدقے، نور رخ سجاد تھا یوسف کی جبی پر، نور رخ سجاد تھا یوسف کی جبی پر۔ حضرت شعر سنیے، میں پڑھ رہا ہوں شعر کے، مظلوم کبھی ظلم کی بیعت نہیں کرتے، مظلوم کبھی ظلم کی بیعت نہیں کرتے، سجاد کی تصدیق ہے سرور کی نہیں پر، سجاد کی تصدیق ہے سرور کی نہیں پر۔ اور یہ آخری شعر کے، ہم نام علی مسجد کوفہ تیرے صدقے، ہم نام علی مسجد کوفہ تیرے صدقے، ہے نقش تیرا نام بھی سجدوں کی جبیں پر۔